अजीज़ तलबा और तालिबात, आज के वीडियो का मौजू है ख्वाजा हसन निज़ामी के मशहूर इंशाइया तिनके के सलूक का खुलासा। ख्वाजा हसन निज़ामी उर्दू के बेहतरीन इंशा परदाज़ों में शुमार किए जाते हैं। आपने बहुत छोटे छोटे उन्वानात पर इंशाइये लिखे हैं। दरगाह निज़ामुद्दीन से आपका ताल्लुक़ रहा है। ख्वाजा निज़ामुद्दीन की औलादों में से आप हैं। आपकी तरबियत दरगाह निज़ामुद्दीन में हुई, इसलिए आपके ख़यालात पर, आपकी फ़िक्र पर, आपकी सोच पर तसव्वुफ़ का असर हमको नज़र आता है। आपके इंशाइयों में तसव्वुफ़ का उन्सर बदर्जे अतम पाया जाता है। इंसान के कल्ब की सफाई के इल्म को तसव्वुफ़ कहते हैं। तसव्वुफ़ के मरहले तय करने के बाद इंसान खुद शनासी से खुदा शनासी हासिल करता है। यही इस इंशाइया तिनके के सलूक का मरकज़ ख्याल भी है। खुलासा शुरू कर रहा हूँ, मुलाहिज़ा फरमाइए। तिनके का सलूक ये ख्वाजा हसन निज़ामी का लिखा हुआ इंशाइया है। ये इंशाइया उनकी किताब सिपाराए दिल से लिया गया है। इस इंशाइये में आपने तिनके की ज़ुबानी तसव्वुफ़ के निकात की तशरीह की है। मुसन्निफ़ कहते हैं कि अगर इंसान को खुदा की शान देखनी है, उसके जलवों से रोशनास होना है, उसकी हकीकत को जानना है, तो खुद को मिटाना ज़रूरी है। अपनी ज़ात को मिटाए बगैर हक़ शनासी मुमकिन नहीं। यही इस सबक का मरकज़ी ख़याल है। इसी बात को ख्वाजा हसन निज़ामी ने तिनके की ज़ुबानी बयान किया है। इंशाइये की इब्तिदा शिराज के फ़लसफ़ी सूफ़ी के इस कौल से होती है। दरख्त के हर पत्ते पर कर्दगार नरनिगार की मारिफत के दफ्तर मनकूश हैं। इस कौल को पढ़कर मुसन्निफ़ दरख्त की एक टहनी को झुकाता है और उसके पत्तों से पूछता है कि बताओ खुदा की खुदाई कहाँ है। टहनी जवाब देती है कि मुझे झुकाकर पूछते हो कि खुदा की खुदाई कहाँ है। अगर तुम खुद झुक जाते और अपनी खुदी को मिटा देते तो पता चलता कि खुदा की खुदाई कहाँ है। उसकी बात सुनकर मुसन्निफ़ सोच में पड़ जाता है। इतने में टहनी अपने आप को मुसन्निफ़ के हाथों से छुड़ाकर अलग हो जाती है। मुसन्निफ़ आगे निकलता है और ये सोचता है कि इस कौल की वजाहत किसी और से मालूम करे। इतने में उसके पांव तले दबा हुआ घास का तिनका उसे आवाज़ देता है और कहता है कि मैं इस कौल की वजाहत करूँगा। मुसन्निफ़ उसकी आवाज़ सुनकर अपनी गर्दन झुका देता है। ये देखकर नीम की टहनी उस पर तंज करती है कि आखिर मुसन्निफ़ को झुकना ही पड़ा। तिनका टहनी की बात का माकूल जवाब देता है। अब मुसन्निफ़ तिनके से कहता है कि तू ही मुझे सलूक यानी खुदा को हासिल करने का रास्ता, यानी खुद शनासी से खुदा शनासी का रास्ता बता और खुदा तक पहुंचा। तिनका कहता है कि अगर तुझे इस राज को समझना है तो लखनऊ के कागज़ बनाने के कारखाने में जा और वहां देख कि तिनका किस तरह सलूक की मंजिलें तय करके खुदाए ताला से जा मिलता है। मुसन्निफ़ कागज़ के कारखाने में जाता है जहां घास के गट्ठे बांधकर गंदी हालत में रखे हुए हैं और दूसरी तरफ बड़ी बड़ी मशीनें चल रही हैं। यहाँ तिनके के सलूक की मंजिलों की शुरुआत होती है। पहली मंजिल आती है। पहली मंजिल में तिनके को बड़ी बड़ी मशीनों में डाल दिया जाता है। यहाँ लोहे के पंजे तिनकों को लकड़ी के तख्ते पर समेटे हुए ऊपर खींचते हैं। वो बेबस उस पर पड़ा है। इस मरहले से गुजरकर वो पहले इम्तिहान में कामयाब होता है और साफ व शफाफ होता है, यानी तकलीफें उठाकर कामयाबी हासिल करता है। तो मुसन्निफ़ उससे पूछता है कि क्या तुम्हारी सफाई हुई? तिनका जवाब देता है अभी तो सिर्फ ज़ाहिरी सफाई हुई है,
اس کے بعد تنکا دوسری منزل میں داخل ہوتا ہے۔ دوسری منزل میں تنکے کو کافی بلندی سے کھولتے ہوئے گرم چشمے میں ڈھکیل دیا جاتا ہے۔ اس میں گر کر تنکا گل جاتا ہے۔ یہاں سے نکل کر اسے دوبارہ دوسری مشینوں میں ڈال دیا جاتا ہے، جہاں اس کی تیسری منزل شروع ہوتی ہے۔ تیسری منزل، اس منزل میں تنکے کو مشینوں میں پس دیا جاتا ہے، پس کر اس کا بھرتا بنا دیا جاتا ہے، اس کا صفوف بنا دیا جاتا ہے۔ یہاں سے اس کی چوتھی منزل شروع ہوتی ہے۔ چوتھی منزل، اس منزل میں اسے تیزاب میں ڈال دیا جاتا ہے، جہاں اس کا رنگ سفید ہو جاتا ہے، اس کی سیاہی و گندگی کا نام و نشان بھی باقی نہیں رہتا۔ پھر اس کی پانچویں منزل شروع ہوتی ہے۔ پانچویں منزل میں تنکے کے صفوف کو پانی میں ملا کر لوہے کے پلیٹوں پر بچھا دیا جاتا ہے۔ چھٹی منزل، اس منزل میں تنکا لوہے کی تپش سے جم جاتا ہے۔ ساتویں منزل، اس منزل پر پہنچ کر وہ کاغذ بن جاتا ہے۔ کاغذ بننے کے بعد تنکے پر وید، قرآن، توریت، انجیل، زبور، قرآن لکھے جاتے ہیں، یعنی تمام مذاہب کی جو مذہبی کتابیں ہیں وہ اس پر لکھی جاتی ہیں، اور ان کے لکھنے کی وجہ سے اس کی عظمت بڑھ جاتی ہے اور اس کی قدر و قیمت بڑھ جاتی ہے۔ اب وہ لوگوں کے پوجنے کے لائق بن جاتا ہے، خدا شناس بنتا ہے۔ لیکن مصنف اب بھی حقیقت کو سمجھنے سے قاصر ہے۔ الٹ تنکے سے کہتا ہے، مجھے سمجھانے کے چکر میں تم خود مٹ گئے، فنا ہو گئے۔ جواب میں تنکا کہتا ہے، تمہاری عقل پر پردے پڑے ہوئے ہیں، اس لیے تم حقیقت سے نابلد ہو۔ تمہیں عقل ہوتی تو تم بہت پہلے میری بات سمجھے ہوتے۔ میں نے تمہیں سمجھانے کے لیے اپنے آپ کو مٹایا۔ میرا مٹنا ایک ظاہری چیز ہے، مگر اپنے آپ کو مٹا کر میں نے راز حیات پا لیا۔ تم آرام طلب، سست اور کاہل ہو، اس لیے ایسی باتیں کرتے ہو۔ دنیا میں بغیر ریاضت کے کچھ حاصل نہیں ہوتا، یہاں تک کہ خدا تعالیٰ بھی نہیں۔ ابھی تنکے کی گفتگو ختم بھی نہیں ہوئی تھی کہ پرانے گدڑوں میں سے ایک پھٹی پرانی غلیظ گدڑی مصنف کو آواز دے کر اپنی طرف راغب کرتی ہے۔ مصنف اسے دیکھتے ہی اپنی ناک پر رومال رکھ لیتا ہے۔ گدڑی اسے اپنی عبرت ناک کہانی سناتے ہوئے کہتی ہے کہ صاحب، میں ایک ناک والی حسینہ کا لباس ہوں، مگر آج اس غلاظت میں پڑی ہوئی ہوں۔ وہ کہتی ہے کہ میرے جسم میں 4 رنگ کے کپڑے ہیں، جن کو ایک بھکاری نے جوڑ کر مجھے بنایا تھا۔ اس کی تفصیل اس طرح ہے۔ پہلا ٹکڑا دلاری نام کی طوائف کا قیمتی لباس تھا۔ دوسرا ٹکڑا مولانا نجم الحق کے جبے کا ٹکڑا تھا۔ تیسرا پنڈت ہرنام داس کی پوتھی کا جزدان تھا۔ چوتھا مسٹر ڈگلس کی قمیص کا ٹکڑا تھا۔ یہ چاروں اپنے اپنے وقت کے بڑے بڑے لوگ تھے۔ دلاری کا قیمتی لباس عیش پرستوں کو بہت عزیز تھا۔ مولانا نجم الحق کا جبہ اللہ والوں کی آنکھ کا تارا تھا۔ پنڈت ہرنام داس کی پوتھی کا جزدان اس وقت کے تمام پنڈتوں کا دین و ایمان تھا، اور مسٹر ڈگلس کی قمیص بادشاہ وقت کی شان و شوکت کا ضامن تھی۔ لیکن اب ان کا نام و نشان بھی باقی نہیں ہے۔ ان کے لباس مدتوں کوڑا دان میں پڑے رہنے کے بعد فقیر کے ہاتھ لگے۔ اس فقیر نے ان ٹکڑوں کو جوڑ کر گدڑی بنائی اور اس سے اپنی عزت و عصمت کی حفاظت کرتا رہا۔ اب وہ بھی اس دنیا میں نہ رہا۔ 12 برس کے بعد میری قسمت بدلی ہے، اور اب میں یہاں کاغذ کی میل میں پہنچ گئی ہوں۔ اب میں بھی سلوک کی منزلیں طے کر کے کاغذ بنوں گی اور انسان کو بتاؤں گی کہ تیری مصیبت
قلب کی صفائی سے دور ہوگی۔ اس انشائیہ کے ذریعے مصنف نے تنکے کی زبانی حضرت انسان کو سلوک کی منزلوں سے آگاہ کیا ہے۔ یہ تنکے کا سلوک نہ ہوتے ہوئے انسان کا سلوک ہے، بشرط یہ کہ انسان اس حقیقت کو سمجھے اور خدا کو تلاش کرنے کی کوشش کرے۔ تنکے کے سلوک کا خلاصہ یہاں پر ختم ہوا۔ اگلے پیریڈ میں انشاءاللہ کسی اور موضوع کو لے کر آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہو جاؤں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔